मेहदी हसन खान साहब और उनके साहबजादे आरिफ मेहदी, अल्लाह पाक
اور ان کے لحاظین کو، ان کی فیملی کو، ان کے بچوں کو، ان کی بچیوں کو، ان کے نوازوں کو، پتر کو، جملہ خواب کو، عزیز و قارب کو اللہ پاک سکون و چین دے۔ اللہ پاک ہم جو حاضرین میری حسن صاحب کی محبت میں، پیار میں، عقیدت میں، خوشی میں جو کچھ مجھے پاک پڑھا گیا، کلام پاک پڑھا گیا، یا اللہ پاک اس کے دکھائے ہم سب کی مشکل ہے۔ یا اللہ پاک ہمارے دادا مجھے حضرت بابا فرید الدین منصور جانے شکر جن کے خاندان سے ہمارے تعلق ہے، اللہ پاک ان کے واسطے وسیلے سے جنہوں نے پیر دستی شیخ عبد القادر جیلانی بہت سے سمجھانے کے واسطے وسیلے سے حضرت خواجہ محمد الدین چشتی کے واسطے وسیلے سے، حضرت قیم الدین مختار قاضی کے واسطے وسیلے سے، حضرت نظام الدین اولیاء کے واسطے وسیلے سے، اور جتنے ولی اکرام یا اللہ پاک ولی کا ہیں یا اللہ پاک ان کے واسطے وسیلے سے، اور شہر کراچی میں عبداللہ شاہ غازی، قطب عالم شاہ بخاری، نور علی شاہ اور جتنے اور منگوپری بابا جتنے بھی ہیں ولی اکرام ان کے واسطے وسیلے سے، یا اللہ پاک اس شہر پر رحمت شفقت کرنا۔ کرونا سے جو لوگ متاثر ہوئے ہیں، بیمار ہیں اور اس وبا میں لپیٹ میں ہی اللہ پاک صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے، یا اللہ پاک جو کرونا سے انتقال کر گئے ہیں، یا اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، یا اللہ پاک اور جتنے لوگ یا اللہ پاک دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، خاص طور پر اس قبرستان میں جتنے بھی لوگ محو خواب ہیں، یا اللہ پاک ان کو عذاب قبر سے اور یا اللہ پاک ہمارے ملک میں جو ٹرین کے حادثات میں جو شہید ہوئے ہیں، یا اللہ پاک ان کی بھی مغفرت فرمائے، یا اللہ پاک جو زخمی ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے، حاضرین مجلس کی یا اللہ پاک جو ان کی خواہشات ہیں، یا اللہ پاک جس سے غیب سے مدد فرمائے، یا اللہ پاک ان کو اپنی اولاد کی خوشی عطا فرمائے، یا اللہ پاک ان کے گھر میں سکون اور چین عطا فرمائے، ہم سب کے گھر میں یا اللہ پاک جتنے ہاتھ اٹھائے ہوئے یا اللہ بن مانگی عطا فرما دے، یا اللہ پاک مہدی حسن کی جو نیکیاں ہیں، خوبیاں ہیں، اچھائی ہیں، برکتیں ہیں، یا اللہ اس کے تو خیر ان سب کے پورے خاندان کی اللہ کامیابی اور سب کو یہ خوشی عطا فرمائے، یا اللہ پاک ہم جتنے حاضرین ہیں اتنے بھی ہاتھ اٹھائے ہوئے اللہ ان سب کو اپنی اولاد کی خوشی عطا فرما دے، ہماری روحانی اور جسمانی ظاہری باتی بیماریاں جو ہیں سنی جا دلا، اور معاشی طور پر یا اللہ پاک ہمیں مستحکم کر لے، یا اللہ پاک اس عمل کرتے خدا داد کے پاکستان کا دیا پاکستان، یا اللہ پاک اس کی سلامتی عطا فرما دے، یا اللہ پاک اس ملک کی سلامتی عطا فرما دے، صحیح طور پر پاکستان کو ایک اچھا خوشحال اور ترقی یافتہ ملک بنانے میں یا اللہ پاک ہستے ایسے اور ہمارے شہر کی لاج رکھ لے، یا اللہ پاک جو شہر کے لٹیرے ہیں اس شہر کو تباہ برباد کر دیا، یا اللہ پاک ان سمجھا دے، اچھے حکمران نیک حکمر عطا فرما دے، یا اللہ پاک ہم پر شب کو فرما دے، ہماری دعاؤں کو بھولے کشر عطا فرما دے، ہماری خطاؤں کو لگزشوں کو بھول چک کو یا اللہ پاک سستی کو دور فرما دے، ہم جو نماز پڑھتے ہیں یا اللہ پاک ہمیں ہماری نمازوں میں برکت عطا فرما دے، خوشی و خضوع عطا فرما دے، یا اللہ پاک جو اس نعمت سے نماز سے محروم ہے ہمیں یہ نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما دے، یا اللہ پاک ہماری خطاؤں کو لفزشوں کو یا اللہ معاف کروا، ہم بڑے گناہ کار، خطا کار، سیاہ کار، ریا کار ہیں، یا اللہ پاک تجھے رحیمی کریمی کا واسطہ، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو شفقت فرما دے، رحم فرما دے، ہمارے گناہوں کو، ہماری لفزشوں کو معاف کروا، جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا اللہ پاک ان سے کہا، جو جتنے احباب ہمارے یہاں ہیں ان کے جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں یا اللہ پاک ان کو علم میں آگے بڑھا اور انہیں اچھا اور نیک بنا، یا اللہ پاک اور اولاد کو خوشی عطا فرما، ایک دعا اور ہے، اللہ نے رب لے سمی دعا اور توکل علی رحیم،
اللہ کو بھروسہ رکھو تو زبردست سنے گا اللہ کو جس کو قادر قدرت رکھو قدرت رکھتا ہے قادر ہے اور قدیر ہے ان اللہ صابرین. اب یہ خان صاحب ماشاء اللہ 12 میں انتقال ہوا, صبر کر رہے ہیں ان کے محبت کرنے والے قدرت کرنے والے, آج الحمد للہ اس کی شکل شور ہوئی ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے سب کے چاہنے والوں میں, محبت کرنے والوں میں, قدرت مندوں میں ایسے اسباب پیدا کروا دیں. یہاں ایک شاعر شان جو ہے نا, عمارت تعمیر ہو, حال تعمیر ہو, لائبریری تعمیر ہو, اور ان کا صحیح طور پر شہنشاہ غزل جو ہے اس انداز سے ان کا یہاں جو ہے آئندہ ان کی مدد رائی ہو سکے اور یہ حال بن سکے, ایسے اسباب پیدا کر مدد ہوں.